بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو، ایسے گرین سکرین کی ویڈیو بنائی جاتی ہے۔ آپ نے گرین سکرین کی ویڈیو لینی ہے، اس کا بیک گراؤنڈ ہٹا کے ایک اچھا سا بیک گراؤنڈ لگا کے ایک ہسٹوریکل ویڈیو بنا لینی ہے، اور اس ویڈیو کو آپ نے پھر اپنے یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ کر دینا ہے، جس سے آپ ہزاروں روپے کما سکتے ہیں۔ تو ایسی ویڈیو بنانا کوئی مشکل تو نہیں ہے، یہ ہم نے سب کچھ اس ویڈیو میں کر کے دکھا دیا آپ کو۔ تو ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب لازمی کیا کریں، تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ شکریہ۔